बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम.एस. अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियत। तो मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, सही बुखारी की सीरीज़ में आप सभी लोगों को एक बार फिर से दिल से खुशामदीद। आज के इस एपिसोड यानी एपिसोड नंबर 4 है और जो हमारा चैप्टर कंटिन्यू है उस चैप्टर का नाम है किताबुल आज़ान यानी अज़ान के मसाइल के बयान में। तो आज हम इसी चैप्टर से मुतालिक जो है वो मज़ीद टॉपिक्स जो हैं उनको मसले को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और इसमें जो भी अहादीस शामिल हैं उनको भी पढ़ेंगे और इंशाल्लाह उसकी मुख्तसर तशरीह भी करेंगे। जबकि अगर हम इससे पिछले एपिसोड की बात करें तो इससे पिछले एपिसोड में हमने डिस्कस किए थे, टोटल 6 टॉपिक्स थे। टॉपिक नंबर 15 से लेकर टॉपिक नंबर 20 तक थी और इसमें जो कुल 10 अहादीस हमने पढ़ी थी वो थी हदीस नंबर 626 से 635 तक। तो इसमें सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि जो हमने पिछले एपिसोड में टॉपिक डिस्कस किए थे वो कौन से थे। चलिए देखते हैं। टॉपिक नंबर 15, अज़ान सुनकर जो शख्स घर में बैठा तकबीर का इंतज़ार करे। नंबर 16, हर अज़ान और तकबीर के बीच में जो कोई चाहे नफिल नमाज पढ़ सकता है। नंबर 17, सफ़र में एक ही शख्स अज़ान दे। नंबर 18, अगर कई मुसाफिर हों तो नमाज के लिए अज़ान दें और तकबीर भी कहें और अरफात और मज़दलफ़ा में भी ऐसा ही करें। नंबर 19, क्या मौज़न अज़ान में अपना मुंह इधर उधर दाएं बाएं फिराए और क्या अज़ान कहते वक्त इधर उधर देख सकता है। नंबर 20, यूं कहना कैसा है कि नमाज ने हमें छोड़ दिया। तो ख़वातीन व हज़रात, ये थे इससे पिछले एपिसोड के टॉपिक्स है जिनका तज़किरा हमने इसे पिछली वीडियो में किया था। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने उस एपिसोड को देख लिया होगा और समझ भी लिया होगा और अब उस पर ज़रूर अमल भी कर रहे होंगे। अगर अभी तक आपने हमारे उस एपिसोड को नहीं देखा है तो आप हमारे उस एपिसोड को हमारे चैनल पर विज़िट करके आप देख सकते हैं, या बहुत ही आसान काम कि आप ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके आप उस लास्ट जो एपिसोड है इससे पिछला है उसको आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। अब हम आते हैं अपने आज के एपिसोड नंबर 4 की तरफ। तो आज जो है हम मज़ीद टॉपिक जो कंटिन्यू करेंगे वो टॉपिक नंबर 21 से लेकर 30 तक है। इसमें कुल टोटल 10 टॉपिक्स हैं और अहादीस की अगर हम बात करें तो इसमें अहादीस जो हैं टोटल 12 अहादीस इसमें शामिल हैं। हदीस नंबर 636 से लेकर 647 तक की ये अहादीस इसमें मज़ीद आगे जो हैं फर्दर जो भी मसाइल हैं उनका तज़किरा होगा इसमें, जिसमें आप जान सकेंगे कि क्या हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मुतालिक अहकामात बताए हैं और किस तरह हमें अमल के ज़रिए हमें बताया है। ये सब आप इस एपिसोड में जान सकेंगे। तो इससे पहले वीडियो को हम शुरू करें, हम देख लेते हैं कि आज के एपिसोड में वो टॉपिक्स कौन कौन से हैं जिसका हम जिक्र करेंगे। तो चलिए इसका ओवरव्यू देखते हैं। टॉपिक नंबर 21, नमाज का जो हिस्सा जमात के साथ पा सको उसे पढ़ लो और जो ना पा सको उसे बाद में पूरा कर लो। नंबर 22, नमाज की तकबीर के वक्त जब लोग इमाम को देखें तो किस वक्त खड़े हों। नंबर 23, नमाज के लिए जल्दी ना उठे बल्कि इत्मीनान और सुकून और सहूलत के साथ उठे। नंबर 24, क्या मस्जिद से किसी ज़रूरत की वजह से अज़ान या अकामत के बाद भी कोई शख्स निकल सकता है। नंबर 25, अगर इमाम मुक्तदियों से कहे कि तुम लोग उसी हालत में खड़े रहो तो जब तक वो लौट कर आए उसका इंतज़ार करें और अपनी हालत पर ठहरे रहें। नंबर 26, आदमी यूं कहे कि हमने नमाज नहीं पढ़ी
تو اس طرح کہنے میں کوئی قباحت نہیں۔ نمبر 27، اگر امام کو تکبیر ہو چکنے کے بعد کوئی ضرورت پیش آئے تو کیا کرے؟ نمبر 28، تکبیر ہو چکنے کے بعد کسی سے باتیں کرنا۔ نمبر 29، جماعت سے نماز پڑھنا فرض ہے۔ نمبر 30، نماز باجماعت کی فضیلت کا بیان۔ تو خواتین و حضرات، یہ ہیں آج کے اس ایپیسوڈ کے ٹاپکس جن کا تذکرہ آج اس ایپیسوڈ میں کو کیا جائے گا، اور اس میں جتنی احادیث ہیں صحیح بخاری کی وہ بھی ہم پڑھیں گے اور انشاءاللہ اس کی مختصر تشریح بھی کریں گے۔ آپ سبھی لوگوں سے یہ ایک ضروری التماس ہے کہ سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں، تاکہ ہماری نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ مزید یہ کہ اب ہم اپنے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں، اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ کو بہتر طریقے سے یہ مسائل کلیئر ہو سکے۔ تو بغیر دیر کیے ہوئے اب ہم اپنے پہلے ٹاپک یعنی ٹاپک نمبر 21 سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ ٹاپک نمبر 21، جس کا عنوان ہے کہ نماز کا جو حصہ جماعت کے ساتھ پا سکو اسے پڑھ لو اور جو نہ پا سکو اسے بعد میں پورا کر لو۔ اس میں صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 636۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 636 میں ارشاد ہے کہ ہم سے آدم بن ابی ایاس نے بیان کیا، کہا ہم سے محمد بن عبد الرحمن بن ابی زید نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے امام زہری نے سعید بن مسیب سے بیان کیا، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دوسری سند، اور زہری نے ابو سلمہ سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ تکبیر کی آواز سن لو تو نماز کے لیے معمولی چال سے چل پڑو، سکون اور وقار کو بہرحال پکڑے رکھو اور دوڑ کے مت آؤ، پھر نماز کا جو حصہ ملے اسے پڑھ لو اور جو نہ مل سکے اسے بعد میں پورا کر لو۔ ٹاپک نمبر 22، جس کا عنوان ہے کہ نماز کی تکبیر کے وقت جب لوگ امام کو دیکھیں تو کس وقت کھڑے ہوں۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 637۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 637 میں ارشاد ہے کہ ہم سے مسلم بن ابراہیم نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے ہشام دستوائی نے بیان کیا، کہا مجھے یحییٰ نے عبداللہ بن عبد الوہاب بن ابی قتادہ سے یہ حدیث لکھ کر بھیجی کہ وہ اپنے باپ ابو قتادہ سے بیان کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے تکبیر کہی جائے تو اس وقت تک نہ کھڑے ہو جب تک مجھے نکلتے ہوئے نہ دیکھ لو۔ اس مسئلے کے کئی قول ہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تکبیر ختم ہونے کے بعد مقتدیوں کو اٹھنا چاہیے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تکبیر شروع ہوتے ہی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب مؤذن حی علی الصلاۃ کہے اور جب مؤذن قد قامت الصلاۃ کہے تو امام نماز شروع کرتے۔ امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حی علی الصلاۃ پر اٹھے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب کی حدیث لا کر یہ اشارہ کیا کہ جب امام مسجد میں نہ ہو تو مقتدیوں کو چاہیے کہ بیٹھے رہیں اور جب امام کو دیکھ لیں تب نماز کے لیے کھڑے ہوں۔ ٹاپک نمبر 23، جس کا عنوان ہے کہ نماز کے لیے
جلدی نہ اٹھے بلکہ اطمینان اور سکون و سہولت کے ساتھ اٹھے۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 638۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 638 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو نعیم فضل بن دکین نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے شیبان نے یحییٰ بن ابی کثیر سے بیان کیا، انہوں نے عبداللہ بن ابی قتادہ سے، انہوں نے اپنے باپ ابو قتادہ حارث بن ربیع رضی اللہ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کی تکبیر ہو تو جب تک مجھے نہ دیکھ لو کھڑے نہ ہو اور آہستگی کو لازم رکھو۔ شیبان کے ساتھ اس حدیث کو یحییٰ سے علی بن مبارک نے بھی روایت کیا ہے۔ جیسے خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الجمعہ میں نکالا ہے، معلوم ہوا کہ شرکت جماعت کے لیے بھاگ دوڑ مناسب نہیں، بلکہ سکون اور وقار کے ساتھ چل کر شریک جماعت ہونا چاہیے۔ پھر جو نماز چھوٹ جائے وہ بعد میں پڑھ لے، جماعت کا ثواب بہرحال حاصل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ ٹاپک نمبر 24، جس کا عنوان ہے کہ کیا مسجد سے کسی ضرورت کی وجہ سے اذان یا اقامت کے بعد بھی کوئی شخص نکل سکتا ہے؟ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 639۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 639 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبدالعزیز بن عبداللہ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے ابراہیم بن سعد نے بیان کیا، وہ صالح بن کیسان سے، وہ ابن شہاب سے، وہ ابو سلمہ بن عبد الرحمن سے، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن حجرے سے باہر تشریف لائے، اقامت کہی جا چکی تھی اور صفیں برابر کی جا چکی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مصلی پر کھڑے ہوئے تو ہم انتظار کر رہے تھے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکبیر کہتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لے گئے اور فرمایا کہ اپنی اپنی جگہ پر ٹھہرے رہو۔ ہم اسی حالت میں ٹھہرے رہے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ تشریف لائے تو سر مبارک سے پانی ٹپک رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غسل کیا تھا۔ آپ جناب حالت میں تھے مگر یاد نہ رہنے کی وجہ سے تشریف لے آئے، بعد میں معلوم ہو گیا کہ تو واپس تشریف لے گئے۔ اس حدیث سے حضرت امام بخاری قدس سرا نے یہ مسئلہ ثاقب تعصب کیا ہے کہ کوئی ایسی سی سخت ضرورت درپیش آ جائے تو اذان و تکبیر کے بعد بھی آدمی مسجد سے باہر نکل سکتا ہے۔ جس حدیث میں ممانعت آئی ہے وہاں محض بلا وجہ نفسانی خواہش کے باہر نکلنا مراد ہے۔ ممانعت والی حدیث صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے اور مسند احمد میں بھی ہے۔ ان احادیث کو نقل کرنے کے بعد حضرت علامہ شوکانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یعنی مسجد سے اذان سننے کے بعد نکلنا حرام ہے، مگر وضو یا قضاء حاجت یا کوئی ضروری کام ہو تو اجازت ہے، ورنہ جس مسجد میں رہتے ہوئے اذان سن لی اب اسی مسجد میں نماز کی ادائیگی لازم ہے، کیونکہ اس نماز کے لیے وہی مسجد متعین ہو چکی ہے۔ اس حدیث سے یہ بھی ثابت ہوا کہ احکام شریعت و طریقہ عبادت میں نسیان ہو سکتا ہے تاکہ وہ وہی آسمان کے مطابق اس نسیان کا ازالہ کر سکیں۔ ٹاپک نمبر 25، جس کا عنوان ہے کہ اگر امام مقتدیوں سے کہے کہ تم لوگ اسی حالت میں ٹھہرے رہو تو جب تک وہ لوٹ کر آئے اس کا انتظار کریں، اپنی حالت میں ٹھہرے رہیں۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 640۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 640 میں
ارشاد ہے کہ ہم سے اسحاق بن منصور نے بیان کیا، کہا کہ ہمیں محمد بن یوسف فریابی نے خبر دی کہ کہا ہم سے اوزائی نے ابن شہاب زہری سے بیان کیا، انہوں نے ابو سلمہ بن عبد الرحمن سے، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ انہوں نے فرمایا کہ نماز کے لیے اقامت کہی جا چکی تھی اور لوگوں نے صفیں سیدھی کر لی تھی۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور آگے بڑھے، لیکن حالت جنابت میں تھے، مگر پہلے خیال نہ رہا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ اپنی جگہ پر ٹھہرے رہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غسل کیے ہوئے تھے اور سر مبارک سے پانی ٹپک رہا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو نماز پڑھائی۔ حضرت مولانا وحید الزماں صاحب قدس فرماتے ہیں کہ بعض نسخوں میں یہاں اتنی عبارت زائد ہے کہ لوگوں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ اگر ہم کسی کو ایسا اتفاق ہو تو وہ کیا کرے؟ انہوں نے کہا کہ جیسا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ویسا کرے۔ لوگوں نے کہا تو مقتدی امام کا انتظار کھڑے رہ کر کرتے رہیں یا بیٹھ جائیں؟ انہوں نے کہا اگر تکبیر تحریمہ ہو چکی ہے تو کھڑے کھڑے انتظار کریں، ورنہ بیٹھ جانے میں کوئی قباحت نہیں۔ ٹاپک نمبر 26، جس کا عنوان ہے کہ آدمی یوں کہے کہ ہم نے نماز نہیں پڑھی تو اس طرح کہنے میں کوئی قباحت نہیں۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 641۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 641 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو نعیم نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے شیبان نے یحییٰ کے واسطے سے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ میں نے ابو سلمہ سے سنا، وہ کہتے تھے کہ ہمیں جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہما نے خبر دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ غزوہ خندق کے دن حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قسم خدا کی سورج غروب ہونے ہی کو تھا، میں اب عصر کی نماز پڑھ سکا ہوں۔ آپ جب حاضر خدمت ہوئے تو روزہ افطار کرنے کا وقت آ چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم اللہ کی میں نے بھی تو نماز عصر نہیں پڑھی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطحان کی طرف گئے، میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو کیا، پھر عصر کی نماز پڑھی، سورج ڈوب چکا تھا، پھر اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھی۔ اس حدیث میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابراہیم نخعی کا رد کیا ہے، جنہوں نے یہ کہنا مکروہ قرار دیا کہ یوں کہا جائے کہ ہم نے نماز نہیں پڑھی۔ حافظ ابن حجر فرماتے ہیں کہ ابراہیم نے یہ کہنا اس شخص کے لیے مکروہ جانا جو نماز کا انتظار کر رہا ہو، کیونکہ وہ گویا نماز ہی میں ہے۔ ٹاپک نمبر 27، جس کا عنوان ہے اگر امام کو تکبیر ہو چکنے کے بعد کوئی ضرورت پیش آئے تو کیا کرے؟ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث ہے، حدیث نمبر 642۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 642 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو معمر عبداللہ بن عمرو نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبد الوارث بن سعید نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عبد العزیز بن صہیب نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ نماز کے لیے تکبیر ہو چکی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی شخص سے مسجد کے ایک گوشے میں چپکے کان میں باتیں کر رہے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے لیے جب تشریف لائے تو لوگ سو رہے تھے۔
सोने से मुराद ऊँघना है, जैसा कि इब्न झबान और इसहाक बिन राहोया ने रवायत की कि बाज़ लोग ऊँघने लगे। चूँकि इशा की नमाज के वक्त काफ़ी गुंजाइश है और बातें बेहद ज़रूरी थीं, इसलिए आपने नमाज को मौखर कर दिया। हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मकसद उन शरई सहूलतों को बयान करना है जो रवा रखी गई है। आज जबकि मसरूफ़ियात ज़िंदगी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है और हर मिनट मसरूफ़ियात का है, हदीस नबवी अल अमाम ज़ामिन के तहत इमाम को बहरहाल मुक्तदियों का ख्याल करना ज़रूरी होगा। टॉपिक नंबर 28, जिसका उन्वान है कि तकबीर हो चुकने के बाद किसी से बातें करना। इसमें भी सिर्फ एक ही हदीस है, हदीस नंबर 643। आइए क्या है वो हम देखते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 643 में इरशाद है कि हमसे अयाश बिन वलीद ने बयान किया, कहा कि हमसे अब्दुल आला ने बयान किया, कहा कि हमसे हमीद तवील ने बयान किया, कहा कि मैंने साबित बनानी से एक शख्स के मुतल्लिक मसला दरियाफ्त किया जो नमाज के लिए तकबीर होने के बाद गुफ्तगू करता रहे। उस पर उन्होंने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो से बयान किया कि उन्होंने फरमाया कि तकबीर हो चुकी थी। इतने में एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में मिला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज के लिए तकबीर कही जाने के बाद भी रोके रखा। ये आपके कमाल इखलाक हस्ना की दलील है कि तकबीर हो चुकने के बाद भी आपने उस शख्स से गुफ्तगू जारी रखी। आपकी आदत मुबारका थी कि जब तक मिलने वाला खुद जुदा ना होता आप ज़रूर मौजूद रहते। यहाँ भी यही माजरा हुआ। बहरहाल किसी ख़ास मौके पर अगर इमाम ऐसा करें तो शरअन उस पर मुआख़ज़ा नहीं है। टॉपिक नंबर 29, जिसका उन्वान है कि जमात से नमाज पढ़ना फ़र्ज़ है। और इमाम हसन बसरी ने कहा कि अगर किसी शख्स की माँ उसको मोहब्बत की बिना पर इशा की नमाज बाजमात के लिए मस्जिद में जाने से रोक दे तो उस शख्स के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी माँ की बात ना माने। इसमें भी सिर्फ एक ही हदीस है, हदीस नंबर 644। आइए क्या है वो हम देखते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 644 में इरशाद है कि हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ तनीसी ने बयान किया, कहा कि हमें इमाम मालिक ने अबू ज़िनाद से ख़बर दी, उन्होंने इरत से, उन्होंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मैंने इरादा कर लिया था कि लकड़ियों के जमा करने का हुक्म दूं, फिर नमाज के लिए कहूं, इसके लिए अज़ान दी जाए, फिर किसी शख्स से कहूं कि वो इमामत करे और मैं उन लोगों की तरफ जाऊं जो नमाज बाजमात में हाजिर नहीं होते, फिर उन्हें उनके घरों समेत जला दूं। उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है कि अगर ये जमात में ना शरीक होने वाले लोग इतनी बात जान लें कि उन्हें मस्जिद में एक अच्छे किस्म के गोश्त वाली हड्डी मिल जाएगी या 2 उम्दा खर ही मिल जाएंगे, तो ये इशा की जमात के लिए मस्जिद में ज़रूर हाजिर हो जाएं। इस हदीस से नमाज जमात के साथ अदा करना जिस कदर ज़रूरी मालूम होता है, वो अल्फाज हदीस से ज़ाहिर है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारकीन जमात के लिए उनके घरों को आग लगाने तक का इरादा ज़ाहिर फरमाया। इसीलिए जिन उलमा ने नमाज को जमात के साथ फ़र्ज़ करार दिया है, ये हदीस उनकी अहम दलील है। अल्लामा शौकानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस हदीस से उन लोगों ने दलील पकड़ी है जो नमाज बाजमात को वाजिब करार देते हैं। अगर ये महज सुन्नत होती
تو इसके छोड़ने वाले को आग में जलाने की धमकी ना दी जाती। सबसे ज़्यादा भारी नमाज मुनाफिकीन पर फजर और इशा की नमाजें हैं। बस ये बुरी आदत अहले ईमान की शान से बहुत ही बईद है। ये ख़ास अहले निफाक का ही शेवा हो सकता है। यहाँ निफाक से मुराद निफाक मुआयसियत है, निफाक कुफ़र मुराद नहीं है। बहरहाल जमहूर उलमा ने नमाज बाजमात को सुन्नत करार दिया है। उनकी दलील वो अहदीस हैं जिनमें नमाज बाजमात की अकेले की नमाज 27 दर्जे ज़्यादा फजीलत बताई गई है। मालूम हुआ कि जमात से भी बाहर नमाज हो सकती है, मगर सवाब में वो इस कदर कम है कि उसके मुकाबले पर जमात की नमाज 27 दर्जे ज़्यादा फजीलत रखती है। बाज़ उलमा कहते हैं कि अगर नमाज बाजमात ही में फ़र्ज़ होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बग़ैर जलाए न छोड़ते। आपका उससे रुक जाना इस अमर की दलील है कि ये फ़र्ज़ नहीं बल्कि सुन्नत मौक़दा है। टॉपिक नंबर 30, जिसका उन्वान है कि नमाज बाजमात की फ़जीलत का बयान। हज़रत असवद रज़ी अल्लाह अन्हो से जब जमात फौत हो जाती तो आप किसी दूसरी मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते जहाँ नमाज बाजमात मिलने का इम्कान होता, और हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो एक ऐसी मस्जिद में हाज़िर हुए जहाँ नमाज हो चुकी थी। आपने फिर आज़ान दी, अकामत कही और जमात के साथ नमाज पढ़ी। इसमें कुल 3 अहदीस हैं। हदीस नंबर 645, 646 और 647। आइए क्या है वो हम देखते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 645 में इरशाद है कि हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ ने बयान किया, उन्होंने कहा कि हमें इमाम मालिक ने खबर दी, उन्होंने नाफे से, उन्होंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमात के साथ नमाज अकेले नमाज पढ़ने से 27 दर्जे ज़्यादा फसीलत रखती है। सही बुखारी की हदीस नंबर 646 में इरशाद है कि हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ ने बयान किया, उन्होंने कहा मुझसे लैस ने बयान किया, उन्होंने कहा कि मुझसे यजीद बिन हाद ने बयान किया, उन्होंने अब्दुल्लाह बिन खबाब से, उन्होंने हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हो से कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि जमात से नमाज तन्हा नमाज पढ़ने से 25 दर्जे ज़्यादा फजीलत रखती है। सही बुखारी की हदीस नंबर 647 में इरशाद है कि हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, उन्होंने कहा कि हमसे अब्दुल वाहिद ने बयान किया, उन्होंने कहा कि हमसे आमिश ने बयान किया, उन्होंने कहा कि मैंने अबू सालेह से सुना, उन्होंने कहा कि मैंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी की जमात के साथ नमाज घर में या बाज़ार में पढ़ने से 25 दर्जे ज़्यादा बेहतर है। वजह यह है कि जब एक शख्स वज़ू करता है और इसके तमाम आदाब को मलहूज़ रख कर अच्छी तरह वज़ू करता है, फिर मस्जिद का रास्ता पकड़ता है और सिवा नमाज के कोई और दूसरा इरादा इसका नहीं होता, तो हर कदम पर उसका एक दर्जा बढ़ता है और एक गुनाह माफ़ किया जाता है। और जब नमाज से फारिग हो जाता है तो फरिश्ते उस वक्त तक उसके लिए बराबर दुआ करते रहते हैं जब तक वो अपने मुसल्ले पर बैठा रहे। कहते हैं कि अल्लाहुम्मा सल्ला अलैहि अल्लाहुम्मा रहमहु, ए अल्लाह इस पर अपनी रहमतें नाजिल फरमा, ए अल्लाह इस पर रहम कर। और जब तक तुम नमाज का इंतज़ार करते रहो गोया तुम नमाज ही में मशगूल हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो की
حدیث میں 25 درجہ اور ابن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں 27 درجہ ثواب باجماعت نماز میں بتایا گیا ہے۔ بعض محدثین نے یہ بھی لکھا ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت زیادہ قوی ہے، اس لیے عدد سے متعلق اس روایات کو ترجیح ہوگی، لیکن اس سلسلے میں زیادہ صحیح مسلک یہ ہے کہ دونوں کو صحیح تسلیم کیا جائے۔ باجماعت نماز بذات خود واجب یا سنت موقدہ ہے، ایک فضیلت کی وجہ تو یہی ہے۔ پھر باجماعت نماز پڑھنے والوں کے اخلاص و تقوی میں بھی تفاوت ہوگا اور ثواب بھی اسی لیے مطابق کم و بیش ملے گا۔ اس کے علاوہ کلام عرب میں یہ اعداد کثرت کے اظہار کے موقع پر بولے جاتے ہیں، گویا مقصود صرف ثواب کی زیادتی کو بتانا تھا۔ ابن دقیق العید کہتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ مسجد میں جماعت سے نماز ادا کرنا گھروں اور بازاروں میں نماز پڑھنے سے 25 گنا زیادہ ثواب رکھتا ہے، گو بازار یا گھر میں جماعت سے نماز پڑھے۔ حافظ ابن حجر فرماتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ گھر میں اور بازار میں نماز پڑھنے سے وہاں اکیلے نماز پڑھنا مراد ہے، واللہ اعلم۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہاں تک ہمارا آج کا ایپیسوڈ یعنی کتاب الاذان کے حوالے سے ایپیسوڈ نمبر 4 اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کے اس ایپیسوڈ میں میں نے جو بھی احادیث آپ کو پڑھ کر سنائی ہیں جس ٹاپک سے ریلیٹڈ، اور اس کی جو مختصر تشریح کی ہے، وہ یقیناً آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا اور آپ انشاءاللہ اس پر ضرور عمل بھی کریں گے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے متعلق کچھ بھی پوچھنا ہو تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ بھرپور کوشش کریں گے کہ بر وقت آپ کو اس کا رپلائی کر سکیں۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فالو بھی کر سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹ میں، فیس بک میں، انسٹاگرام میں اور لنکڈ ان میں، اور اگر وہاں بھی آپ پوچھنا چاہیں تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو اب انتظار کیجئے اس سے نیکسٹ ایپیسوڈ یعنی ایپیسوڈ نمبر 5 کا، جو کہ بہت جلد اس کو اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس ایپیسوڈ کو بھی ضرور دیکھیں گا، جس میں اسی چیپٹر کو مزید آگے ہم کنٹینیو کریں گے، مزید ٹاپکس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے کا اظہار آپ ضرور کیا کریں اور ہمیں یہ بھی بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ تو اب ہوگی آپ سے ایک نئی ویڈیو میں ملاقات، لیکن جانے سے پہلے ایک پھر وہی ضروری التماس کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دی انصاریہ کو سبسکرائب نہیں کیا، یا آپ ہمارے چینل پر نئے اور پہلی دفعہ وزٹ کر رہے ہیں، تو ہمارے چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ مزید یہ کہ اگر مزید اسلامک ویڈیوز یا احادیث کو سننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے چینل پر ایک بار آپ ضرور وزٹ کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت نالج ملے گا۔ تو ٹھیک ہے، اب ملتے ہیں آپ سے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ دین اسلام کو آپ ضرور فالو کریں اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر ضرور عمل پیرا ہوں۔ نماز کو آپ ضرور قائم کریں، اور دوسری یہ کہ نماز کو اپنے وقت پر قائم کریں، اور تیسری چیز یہ کہ جب اذان ہو یعنی جب آپ کو نماز کے لیے بلایا جائے تو آپ ضرور۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔